Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. ہاں جی پیارے پاکستان, آپ کو ایک مرتبہ پھر اتحاد رمضان میں دوبارہ خوش آمدید کہیں گے. ہم بتا دیں اپنے سوشل میڈیا کے ویورز کے لیے, ہمارا فیس بک کا پیج facebook.com obviously and then A Plus Entertainment Channel and Twitter handle ہمارا twitter.com A Plus TV Network. اور اس پر آج ہم نے آپ سے سوال کیا ہے, قرآن مجید کتنے عرصے میں نازل ہوا؟ آپ نے جواب دینا ہے, رینڈملی ہماری ٹیم آپ کو پک کرے گی اور پھر آپ کو گفٹ ہیمپرز بھیجے گی. اس کے ساتھ ساتھ اب جو بریک آئے گی اس میں ہم آپ کو فیس بک پہ لائیو جائیں گے اور آف سکرین جو ہے چیزیں جو ہوتی ہیں وہ دکھائیں گے, یہ دونوں آپس میں کیسے بات کرتے ہیں. ابھی تو بڑے تمیز سے بیٹھے ہیں لیکن ہم ایک بڑی اچھی چیز دیکھنے جا رہے ہیں, آپ تینوں کو میں بتانے جا رہی ہوں, بلکہ نور وہاں جہاں بچوں کے پاس بیٹھے ہیں اور شاید آپ کو بھی. رمضان وہ مہینہ ہوتا ہے جب ہمیں ریکنسیڈر کرنا چاہیے ہمارے جو رول ماڈلز ہیں معاشرے میں, وہ جو کام کر رہے ہیں, کہ ہم ان سے موٹیویشن ملتی ہے ہم لوگوں کو کہ ہم ان کی طرح کیسے بن سکتے ہیں. سو اسی طرح ایک کیمپین شروع ہوئی جہاں جو اسٹریٹ چلڈرن ہیں وہ جو بچے پڑھتے نہیں تھے, اسکولوں سے باہر تھے اور کام کرتے تھے مختلف, ان کو ایک خاتون نے اکٹھا کیا اور اس میں ان کا ساتھ دیا ہمارے یوفون نے, اور انفس نے ان کو اکٹھا کیا. سیدہ انفس ہیں, انہوں نے بلکہ 1500 بچے ہیں, 7 برانچز ہیں ان اسکولس کی, جو 2 میرا خیال انٹیریئر میں ہیں, باقی 2 یا 3 انٹیریئر میں ہیں, اور 1500 بچے اس اسکول میں تعلیم لے رہے ہیں جو کبھی اسکول نہیں گئے, بیسک جو سارے سبجیکٹس ہیں وہ وہاں پڑھائے جا رہے ہیں انہیں. سو آئیے ذرا دیکھتے ہیں. پڑھنے لکھنے کی عمر میں کیا بات ہے, کیا بات ہے, یو فون کے لیے اور انفاس کے لیے بہت ساری تالیاں جی, بہت ساری تالیاں. بنے اچھائی کی مثال, رادر بنو اچھو اچھائی کی مثال. یہ بڑی ایک اچھی کیمپین ہے اور اس میں یہ مزیدار بات ہے کہ ان بچوں کو یہ سیلف ریسپیکٹ ہے نا وہ بڑی پریزرو کی جا رہی ہے. ہر بچے کی ڈیلی بیسس پہ گرومنگ ہے, اس کی صفائی ستھرائی کا خیال ہے, اس کو پڑھائی ہے, اور اسکول آنے کو 50 روپے روزانہ اس بچے کو ملتے ہیں تاکہ وہ اٹریکٹ ہو بچہ کہ کسی طرح وہ اسکول مس نہ کرے. ایکچولی یہ نہیں, بہت سارے ایسے گھر بھی ہوتے ہیں شائستہ جو اپنے بچوں کو پریفر کرتے ہیں کہ وہ ڈیلی ویجز کی لیبر پہ جائیں تاکہ وہ راتوں گھر کچھ لے کر آ سکیں. یہ ان گھروں کے لیے بہت اچھا انسینٹیو ہوتا ہے کہ بچہ جو ہے وہ پڑھنے چلا جاتا ہے بجائے کہ وہ کوئی لیبر مشقت کا اس طرح کا مزدوری کا کام کرے جہاں سے وہ 40-50 روپے کما کے گھر لے کر آئے, یہاں وہ پڑھ کے پڑھنے کے اس کو جو ہے 40-50 اجرت مل رہی ہے. کیا بات ہے. اب میں آپ تینوں مہمانوں سے کہوں گی کہ آپ میرے ساتھ آئیں کیونکہ ہمارے ایک دوست نور جو ہیں وہ اپنے جو فلور پہ موجود بچے ہیں ان کے ساتھ وہاں موجود ہیں, اور کہانی کا ٹائم آ گیا ہے. شاید اگر چیزیں بن گئی ہیں تھوڑا سا ٹائم ہے تو آپ بھی آ سکتی ہیں. بالکل بالکل ہے نا, آپ لوگ بیٹھے. اچھا جی, آپ اپنا نام بتاتے جاؤ اور آگے اس کو پاس کرتے جاؤ. ٹھیک ہے. ماہین بابر بابر طلحہ طلحہ عبداللہ عبداللہ نوید نوید حسن حسن علی رضا علی رضا نعمان نعمان عبداللہ عبداللہ عادل عادل زکیہ فخر عالم ندیم جعفری نور شائستہ آنٹی اور آنٹی اسلم شائستہ آنٹی. ٹھیک ہے جی. اچھا جی, ایک بات تو پہلے ہم کہانی شروع کرنے سے پہلے ایک بات کر لیں کہ وہ جو انکل بیٹھے تھے سامنے جن کی 2 شہزادی بیٹیاں, ان کی طبیعت اچھی نہیں ہے, وہ ڈرائیونگ کرتے ہیں, گاڑی چلاتے ہیں اور ہیلپ بھی کرتے ہیں آفس میں. اگر سارے ڈرائیورز گاڑیاں چلانا بند کر دیں تو سب رک جائے, اتنے امپورٹنٹ ہوتے ہیں ڈرائیورز. ٹھیک ہے, اس لیے ایک تو انکل کے لیے بہت ساری تالیاں. ٹھیک ہو گیا. اب آپ یہ بتائیں کہ ہم شیر اور چوہے کی کہانی سنیں یا کچھوے اور خرگوش کی؟ اچھا, شیر اور چوہے کی کس نے سنی ہے, کس کس نے؟ ایسے تو نہ کرنا. کچھوے اور خرگوش کی, کچھوے اور خرگوش والی یا شیر اور چوہے کی؟ شیر اور چوہے کی. چلو شیر اور چوہے کی سنتے ہیں. بھائی ایک شیر تھا زبردست ببر شیر, جس کے بڑے بڑے بال تھے, جیسے ندیم بھائی نا روب والے, ایسے زبردست,
اور وہ جو بادشاہ بھی تھا اور اس کا بڑا لوگ ایک کچھ پہ خرگوش کی طرف چلے اگر شیر اس طرح تھا تو پھر کچھ پہ خرگوش کی طرف بھئی وہ بڑا اچھا شیر تھا اور شیر کیسے بولتا ہے اگر آپ چڑیا گھر کبھی گئے سنا ہنس رہے ہو تم لوگ کمال شیر کیسے بولتا ہے بہرحال شیر تھا نور نور ان سے پوچھ لیں ہاں بتا دو شیر کیسے بولتا ہے کوئی بتائے گا آپ شیر ٹھیک ہے کوئی بات نہیں کسی دن چڑیا گھر بھی آپ کو لے چلیں گے شیر جنگل میں ہوتا ہے اور شیر جو تھا وہ تھا شیر نے کچھ کھانا کھایا ہوا تھا بہت اچھا سا اور شیر کا آرام کرنے کو دل چاہ رہا تھا اور شیر سو گیا کیا کیا شیر سو گیا کیسے سو گیا ایسے شیر سو گیا ہاں ایسے شیر نے پھر کچھ کچھ پراٹھے لینے شروع کر دیے وہاں سے ایک چھوٹا سا چوہا جھومتا ہوا چلتا چلاتا آتے آتے اس نے دیکھا کہ وہاں ایک شیر ہے اب دیکھو شیر جو ہے نا وہ اتنا بڑا اس کا سر ایسے وہ لیٹا ہے اور پیچھے اس کی ایسے دم ہے تو وہ آنکھیں بند کر کے مستی میں چل رہا تھا چلتے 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 دم کے اوپر سے ہوتا ہوا شیر کے اوپر سے ہوتا ہوا وہ جب شیر کے بڑے بڑے بال ہوتے اس کے اندر وہ ایسے کر کے لیٹ گیا اب اس نے اس پہ اچھلنا شروع کر دیا بڑا مزے دار اسے لگ رہے بال زبردست ایک دم شیر کو کچھ لگا کہ یہاں تو کوئی ہے ایسے اس نے ایسے سر کھجایا پھر نہیں پھر وہ پھر چوہا اچھل رہا ایک دم شیر کی آنکھ کھلی ایسے کر کے اور اس نے ہاتھ یہاں لے کے گیا پنجا اور چوہے کو اس نے پکڑ لیا چوہا تو پریشان اس نے کہا یہ تم کیا کر رہے تھے تمہیں نہیں پتا میں جنگل کا بادشاہ ہوں اس نے کہا سر بات سنے وہ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا میں آنکھیں بند کر کے چلتا چلتا جھومتا جھومتا آ رہا تھا آپ کے بال بڑے نرم تھے تو میں ایسے لیٹ گیا انہوں نے کہا اب تمہیں سزا دی جائے گی اس نے کہا نہیں ایسے نہیں کریں آپ پلیز مجھے چھوڑ دیں انہوں نے کہا کیوں چھوڑ دوں تمہیں انہوں نے کہا مجھے چھوڑ دیں میں کبھی آپ کے کام آ جاؤں گا شیر نے کہا تم نے دیکھا اپنے آپ کو میں شیر ہوں تم اتنے سے چوہے ہو تم میرے کیا کام آؤ گے اس نے کہا نہیں سر میں آپ کے کام آ جاؤں گا اس نے کہا چھوڑو تم میرے کیا کام آؤ گے جاؤ معاف کیا چوہا چلا گیا کچھ دن بعد ایک شکاری جنگل میں آیا اور اس نے ایک جال بچھایا ہوا تھا وہ شیر کا شکار کرنے آیا تھا شیر کو پتا نہیں تھا شیر چل رہا تھا جا رہا تھا ایک دم اس کا پیر پھنسا اور وہ جال اوپر سے گرا اور شیر بند ہو گیا اب جب شیر بند ہوا تو اب شیر نے بولا میں اسی لیے تو پوچھا تھا کہ کیسے بولتا ہے شیر ہاں زور زور سے وہ جیسے زو سارا گونجتا ہے جنگل بھی تو وہ چوہے نے آواز سنی اور آپ کو پتا ہے چوہا جو ہوتا ہے اس کے کان بہت تیز ہوتے ہیں اور چوہے کے دانت بھی بہت تیز ہوتے ہیں دانت دکھاؤ تم اپنے کہتے ہیں فراندے والے اس کے دو دانت بڑے تیز ہوتے ہیں چوہا وہاں سے چلا اب چوہے نے دور سے دیکھا تو اس کو نظر آیا کہ یہ تو شیر ہیں اور یہ تو وہی شیر ہیں جنہوں نے مجھے چھوڑا تھا چوہا وہاں سے بھاگا بھاگ کے اس کے وہ دانت تھے اس نے اپنے دانتوں سے کتر کتر کے ٹک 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 کر کے سارا جال کاٹ دیا سارا جال جب کاٹ دیا تو اسے شکاری شیر کو پکڑنے آ رہا تھا اتنی دیر میں شیر نے ایسے کر کے منجا اڑایا اور وہ نکل گئے دونوں جب وہ دونوں نکل گئے تو اب شیر جو ہے وہ تھوڑا تھوڑا شرمندہ ہو گیا کیا ہو گیا شرمندہ ہو گیا وہ اس لیے کہ اس نے تو چوہے کو بہت چھوٹا سا سمجھا تھا کہ یہ تو میرے کسی کام کا ہی نہیں آ سکتا اور آج اس کو احساس ہوا کہ اتنے سے چھوٹے سے چوہے کو اللہ نے یہ خوبی دی کہ اس کے دانت اتنے تیز تھے کیونکہ شیر تو نہیں وہ کاٹ سکتا تھا اس نے وہ سارا جال کاٹ دیا اس کے بعد وہ شیر اور چوہا جو ہے وہ دوست بن گئے اور وہ آپس میں پھر ان کی بات چیت بھی شروع ہو گئی تو علامہ اقبال یہ کہتے ہیں کہ نکمی نہیں چیز کوئی زمانے میں کوئی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں سب کو اللہ نے کوئی کوئی خوبی دی ہوئی ہے ہم سب کو تو ہم سب کو ایک دوسرے کی مدد کرنی چاہیے اور اگر کسی سے کوئی غلطی ہو جائے اور وہ کہے کہ مجھے معاف کر دیں آئی ایم سوری تو اس کو معاف کر دینا چاہیے ختم بھائی چھوٹے بچوں کو تو جو سمجھ میں آیا ہو وہ سمجھ میں آیا ہو اس کہانی سے بڑے بچوں کو کیا سمجھ میں آیا مجھے تو یہ سمجھ میں آیا کہ شیر بڑا شرمندہ ہوا اینڈ میں مجھے تو بس یہی میں تو ندیم کو دیکھ کے یہ کہہ رہا تھا کہ بھیا اب ساؤنڈ ایفیکٹ بھی اس نے بالکل صحیح نکالے شیر کے پوری طرح کوشش کرتا کہانی کو ایس ایف ایکس سے ایس ایف ایکس کر دوں ایکچولی بچے مجھے لگ رہا ہے بچوں نے روزہ رکھا ہے تو بچے بہت زیادہ اپنا شیر ویر بن نہیں پا رہے ورنہ میں ایک پروگرام کرتا تھا 10 سال کیا میں نے ایک شو بچوں کے ساتھ بچے من کے سچے
بچے تو ان کو شیر بننے کو بولو وہ تین چار قسم کے شیر بن جاتے ہیں. ہاں لیکن ہر بچے کے دماغ میں شیر ہوتا ہے. ہاں اصل میں سوال یہ کہ ایک تو ہم لائیو جا رہے ہیں, وہ ریکارڈڈ ہوتا تو اس میں ذرا ٹائم مل جاتا. وہ لائیو بھی کیا اور اوپر سے نا آپ دیکھو, یہ دیکھو آپا وہ دیکھ رہے ہیں آپ کیمرا, وہ جو لائٹ جل رہی, تو آپ ذرا گھر میں سلام تو کر لیں سب سے. السلام علیکم. اور بتاؤ میں کون ہوں, میں کہاں بیٹھی ہوں بتاؤ نا, وہ دیکھ رہے. ایسے گھبرا جاتے ہیں نا کیمرے سے ندیم انکل, یہ بھی تو دیکھیں نا. مگر بچوں کو اگر ایک لیول دے دیا جائے نا ایسا, ان سے بات چیت کر کے پھر نہیں گھبراتے وہ سر, وہ ایسا کر دیتے ہیں نا. یہ جو آپ دونوں کا آپس کا ڈیبیٹ ہے, آپ تو بریک میں یہ بعد میں کر لیجیے گا. ہاں بریک میں, ویسے بائے دی وے اب کے بعد اب جو بریک ہونے والی ہے اس میں ہم فیس بک پہ لائیو جانے والے ہیں, اس کی بھی تیاری کر لیں آپ فوراً آ جائیں. ابھی ہم چلیں گے کوالا لمپور. ایک منٹ مگر. ہاں جی کوالا لمپور تم اپنے جانے والوں سے ہائے ہلو تو کر لو, وہ سب کر لو نا یار, روزہ لگ رہا ہے یار فضول. کوالا لمپور چلو یار. چلیں جی اوور ٹو زالے سردی. ہاں جی یارے سردی آج چلتے ہیں, کیا کر رہی ہیں وہ دیکھتے ہیں. یہ لوگ مسلمان ہوئے قبل 10 سال پہلے, تو میں پوچھتی ہوں کہ ان کی یہ جرنی کیسے رہی اور کیا ہوا ایسے جس سے انہوں نے اسلام قبول کیا. سو یو کنورٹڈ ٹو اسلام 10 years ago آئی بلیو. ہاؤ ڈز لائف فیل آفٹر دیٹ, واٹ ہیپنڈ دیٹ میڈ یو کنورٹ ٹو اسلام اینڈ واٹ چینجز ہیپنڈ ان یور لائف؟ چینجز دیئر آر لاٹ آف چینجز بیفور اسلام اینڈ آفٹر اسلام. Before Islam, we are only what you call doing a small business. So after Islam, we expand our business from one shop to 13 shops, 13 outlets, you see. So this is a different. This is a different. So I think for my son, I don't know what is their view. Maybe you can ask them their view also. What is the difference? Changes are. I get to know more Pakistan friends. It's a very big change. And then, of course, means we know better our life. I can feel this. Then we can have a more, what we say, happier life and healthier life. That's a very good answer. That's a very good answer. So میں نے ان سے پوچھا کہ 10 سال پہلے جب انہوں نے اسلام قبول کیا اس کے بعد ان کی زندگی میں چینجز کیا آئے, تو انہوں نے مجھے یہ بتایا ہے کہ ان کی زندگی اور خاص کر کے ان کا بزنس کافی سکسیزفل ہو گیا ہے. ان کا کہنا یہ ہے کہ انہیں یہ زیادہ ہیلدیئر لائف اسٹائل لگتا ہے. انہوں نے ایک دکان سے 13 دکانیں کر لیں اور یہ سب ایٹریبیوٹ کرتے ہیں ٹو دیم کنورٹنگ ٹو اسلام, وچ از اے ویری امیزنگ تھنگ. اینڈ مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے ان سے بات کر کے. ان کی آئی تھنک زوجہ محترمہ ہے جن کا ڈریس مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے, تو میں ان سے یہ پوچھتی ہوں کہ یہ کپڑے جو پہنے ہوئے ہیں جو میں مستقل دیکھ رہی ہوں اسے کہتے کیا ہیں. ہیلو رمضان مبارک. واٹس یور نیم فرسٹ؟ عائشہ. یو ویری پریٹی. اوکے عائشہ, دس اسپیشل ڈریس دیٹ یو ویئر, واٹ از اٹ کال؟ In Malaysia, this is called baju kurung, means the baju, the tradition of the Malay dressing. Okay, baju kurung. So, baju kurung naam hai. I've been asking a lot of people, no one told me. Oh, this is baju kurung. Thank you so much, Aisha. Aisha, so what special traditions do you have during Ramzan? Definitely, we have to wake up more earlier to having our breakfast. Yeah. And then we have to stop, for my side, I have to stop all my exercise. Yeah. Because can't drink water the whole day. And then for buka puasa, actually we eat more food, light food. And then we start with the soup normally.
Yeah, the hot drinks first. Yeah. Mm-hmm. Okay, तो ये कह रही हैं कि basically ये लोग इफ्तारी में जो कि बहुत अकलमंदी वाला काम है कि light light चीजें खाते हैं, जल्दी जो है वो सैरी हो जाती है naturally और exercise रुक जाती है. I think दुनिया भर में यही हाल होता है. तो अभी हम इफ्तारी के items की तरफ जाते हैं. बहुत सारी चीजें हैं और ये मुझे बिल्कुल भी light नहीं लग रही. शाइस्ता, ये एक और मले फैमिली है जिनके साथ हमने अभी इफ्तारी की है. मैं इनसे भी थोड़ी सी बातें करना चाहती हूँ. हेलो, हाउ आर यू? फाइन, अस्सलाम वालेकुम. हाउ इज रमजान गोइंग फॉर यू? हाउ इज रमजान हैपनिंग? व्हाट डू यू डू इन रमजान? मोस्टली आई एम रीडिंग रिसाइट कुरान एंड डू द चैरिटी वर्क. वी से आवर मेंबर्स poor members, that's all. So यहाँ पे भी charity का रुझान बहुत है और इन्होंने भी यही कहा कि रमजान में charitable work करते हैं. Okay, so what do you make for iftari? Cooked food, very simple. Chicken soup, one soup, three dishes of veggie. सूप यहाँ पे पीते हैं हम. ये हेल्दी चीज़ें यहाँ से सीख रहे हैं. हमें भी यही करना चाहिए और पकौड़ों पकौड़ों पे थोड़ा हल्का हाथ रखना चाहिए. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच. वेट, आई हैव वन प्रेजेंट फॉर यू. दिस इज ट्रेडिशनल शॉल. थैंक यू जी. नाजरीन और शाइस्ता, हम लोगों ने बहुत सारे लोगों से मुलाकात की, जिसमें चाइनीज भी थे जो मलेशिया में रह रहे हैं, जिसमें इंडियंस भी थे जो मलेशिया में रह रहे हैं, और जिसमें पाकिस्तानी भी थे. और ये थी एक मलेशियन फैमिली. और इस तरह से हमने मनाया इत्तेहाद रमज़ान. और मेरा रमज़ान, मेरा रोज़ा तो बहुत अच्छा गया आज का. इंशाल्लाह आप लोगों का भी कल का रोज़ा भी बहुत अच्छा जाएगा. और कल के रोज़े में आप मिलेंगे एक और सेलिब्रिटी से और एक और शहर में एक और कल्चर को देखेंगे. मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज़. और यही है ट्रू इत्तेहाद रमजान. हाँ, ट्रू इत्तेहाद जबरदस्त. ये वो फैमिली है जिसने काफी यू नो साल पहले इस्लाम कबूल किया था. और आज हमने लाइव इनसे बात भी की थी आयशा से. जी जी जी, आयशा से बात भी की थी. अच्छा, यहाँ इससे पहले कि हम ब्रेक पे जाएं, हम बात तरबियत की हो रही थी, अगर उसी को थोड़ा, बच्चे भी यहाँ मौजूद हैं. अभी हमने इन बच्चों को भी, खूबसूरत प्यारे बच्चों को देखा, चाइनीज बच्चों को. सो ब्रेक पे बिल्कुल जाएंगे. और आप जो फादर के लिए कुछ कह रहे थे उसको सुनते हुए हम ब्रेक ले लें. बहुत जबरदस्त, वो बहुत ही, वो थोड़ा सा इमोशनल है. मगर शायस्ता, जरूरी है. डैडी की डेथ हो गई पाकिस्तान में. मैं स्टेट्स में था, तो मैं जब आया तो मेरे पास, क्योंकि कंपोजर सिंगर म्यूजिशियन हूँ मैं, मेरे पास बेस्ट आउटपुट यही थी कि मैं कोई गाना कंपोज करता. तो एक अख्तर भाई होते हैं हमारे, बड़े अच्छे दोस्त हैं फखर के भी, मेरे भी. उन्होंने कुछ लिखना शुरू किया और मेरे स्टूडियो में मैंने कुछ गाना शुरू कर दिया और वो गाना बन गया. उसके अंदर बड़ी आहें भी हैं और वो एक्चुअली वो गाना एक सवाल है. इट्स अबाउट माई फादर्स डेथ. बड़ी सडन डेथ थी उनकी, मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था. और मैंने ये एक सवाल था कि लोग क्यों मर जाते हैं, व्हाई पीपल डाई एंड हाउ इट गोज, कैसे होता है. तो वो गाना के दो बोल मैं नजर करता हूँ आपके. आँखें हैं या ख्वाब कोई, आँखें हैं या ख्वाब कोई, पलके हैं या राज कोई, आंखें हैं या ख्वाब कोई. एक सवाल है इसमें कि जिंदगी कहाँ चली जाती है एकदम से. क्या ये आंखें सुबह जब खुलती हैं तो जिंदगी की ऐसी का नाम है कि जिंदगी का कारवां शुरू हो जाता है, और रात को जब आंखें बंद होती हैं तो सब बंद हो जाता है, या आखिर है क्या? फिर मैंने अपने डैडी के लिए एक चीज लिखी थी, वो इसका अंतरा.
जीवन नहीं कोई तूफान है, सावन बिना रेत वीरान है, खाक से कोई चेहरा बना, खाक पे खुशबू है, या बात कोई आंखें हैं, या ख्वाब कोई। खातिन हज़रात, इत्तेहाद रमज़ान की लाइव इफ्तार ट्रांसमिशन जारी सारी है और हमारा बहुत ही अहम सेगमेंट जो है वो है उलमा हमारे साथ। लेकिन बात का आगाज़ करने से पहले मुझे मेहदी हसन खान साहब का एक, उनकी मीठी आवाज़, अल्लाह उन्हें करवट करवट जन्नत नसीब करे, एक फिल्मी गीत था जो फिल्मी से ज़्यादा इल्मी था और आप ज़रा सुने उसके बोल क्या थे। 100 बरस की जिंदगी में एक पल, तू अगर कर ले कोई अच्छा अमल, तुझको दुनिया में मिलेगा उसका फल, आज जो कुछ बोएगा काटेगा कल। सो ट्रांसमिशन में हम तरबियत औलाद और औलाद की तरबियत के हवाले से बात कर रहे हैं, जहाँ तक बात हुई है उससे आगे बढ़ाएंगे और बात करने के लिए हमारे इंतहाई काबिल एहतराम उलमाए कराम हमारे साथ मौजूद हैं। डायरेक्टर ऑफ रिसर्च प्रोजेक्ट मुफ्ती इमरान नक्शबंदी साहब हमारे साथ हैं, उनके साथ तशरीफ़ फरमाए हैं मौलाना डॉक्टर मोहम्मद इसहाक आलम साहब, और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं अली वक़ार कादरी साहब। आप तीनों को खुश आमदीद कहता हूँ। 2017 चैलेंजेस, गोरा आया, एजुकेशन सिस्टम तकसीम हो गया, लोग भी तकसीम हो गए, डिवाइड की सी एक सूरत हाल है, ऐसे वक्त में कितना बड़ा चैलेंज है तालीम तरबियत मुसलमान घरानों के लिए? मुफ्ती साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। नूर साहब, 2017 हो या उसके बाद 3017 हो जाए, जिस तरीके से उम्मत मुस्लिमा की इस्लाह और तरबियत नबी अलैहिस्सलाम ने डे फर्स्ट को फरमाई थी ना, वही तरीक़ेकार होगा जो कयामत तक राइज रहेगा और उसी तरीक़ेकार से हम सही मायनों में नतायज को हासिल करेंगे। बुनियाद तो बिल्कुल वही रहेगी, लेकिन मींस जब बदल जाते हैं ना इस हवाले से। अच्छा, अब हम ये देखते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम जब औलाद की तरबियत के हवाले से गुफ्तगू फरमाते हैं या बात फरमाते हैं, कुरान हकीम एक बड़ा बुनियादी नुक्ता हमको बयान करता है। कुरान हकीम इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कु अनफुसकुम व अहलिकुम नारा, ए लोगो जो ईमान लाए हो बचाओ अपने आप को और अपनी अहल को जहन्नम की आग से। ये बुनियादी कुलिया है। यहाँ पर जो आग का लफ्ज़ है बड़ा लतीफ़ है। हमने ये देखा है कि दुनिया के अंदर अगर हमारा बच्चा वो खेल रहा है, कूद रहा है और अगर वो आग वगैरह के करीब जाता है तो हम उसको एक दफ़ा दो दफ़ा प्यार से समझाते हैं और तीसरी दफ़ा ज़रा स्ट्रिक्टली उसको डील करना शुरू कर देते हैं, ठीक है ना। और फिर एक वो वक्त भी आता है शायद सख्ती से एक आध उसको करंट के पास चला जाए या कुछ। बिल्कुल इसी तरह कुरान ये कह रहा है कि बचाओ अपने आप को, अपनी अहल को जहन्नम की आग से। किस आग से? जिसका ईंधन पत्थर और इंसान है। इसका मतलब ये हुआ कि वालदैन को ये तंबीह की जा रही है कि जिस तरह तुम्हारा बच्चा अगर दुनिया की आग में जाएगा तो तुम उसके लिए इस हद तक कॉन्शियस होगे कि एक दो दफा प्यार से समझाओगे, तीसरी दफा सख्ती करोगे और चौथी दफा थप्पड़ मार के घसीट के ले आओगे। तो जब औलाद की तरबियत दीन के हवाले से करने की बात आएगी तो यू विल हैव टू बी दैट मच कॉन्शियस एज यू डू इन योर डेली रूटीन लाइफ। लेकिन वो कॉन्शियस आप उस वक्त होंगे जब पहले आप खुद जानते होंगे कि यू शुड नो व्हाट इज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी। आपका तो पता होना कि आपको क्या करना है। अब जब आप इस हद तक कॉन्शियस हो जाते हैं, अब नबी अलैहिस्सलाम की तालीम हमें मिलती है कि आपने फरमाया अपनी औलाद को सबसे पहला कलमा जो सिखाओ, फरमाया वो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये कलमा उसको सिखाओ। क्यों सिखाओ? जब उस बच्चे को डे फर्स्ट से ये बात समझ में आ जाएगी कि कोई नहीं माबूद सिवाय अल्लाह के, तो अब उसकी जिंदगी के तमाम आमाल जो भी होना शुरू होंगे उसमें टारगेट किसकी जात हो जाएगी? वो हो जाएगी अल्लाह की जात। अच्छा, और जब वो कहेगा मोहम्मद रसूलुल्लाह, एक मिनट में बात मुकम्मल कर लूं, तो उसको ये समझ आ जाएगा कि अल्लाह तक पहुंचने का जो जरिया है वो मोहम्मद रसूलुल्लाह की जात है। जब इन दो नुकतों को वो अपने सामने रखेगा तो इंशाल्लाह तबारक व तआला उस बच्चे के लिए आइंदा आने वाली जिंदगी गुजारना अच्छा और आसान। वो तवक्कुफ सिर्फ इसलिए, सॉरी आपकी बात पूरी रखना था, वो इसलिए था इसहाक साहब कि जब बच्चा पैदा हुआ तो आपने अजान दी उसे, ये उसका तारुफ पहला, या तरबियत का कहाँ से सिलसिला शुरू हो जाता है कि जब
کنسیو کا سلسلہ وہاں سے آپ کو ذکر اذکار کہاں سے شروع کرنا چاہیے ایک بات, اور جیسے کلمہ طیبہ کا ذکر کیا مفتی صاحب نے, تو بچے تو چھوٹے ہوتے ابھی بولنا سیکھنا بھی نہیں ہوتے, تو وہ کیا چیزیں ہو سکتی ہیں, جیسے ہم توتلا بھی بولتے ہیں بچوں کے ساتھ, کہ ان کا تعارف جو ہے وہ اسی طرح ہو جیسے مفتی صاحب فرما رہے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم, اما بعد, بچوں کی تربیت کا آغاز کہاں سے ہونا چاہیے, یعنی یہ کام ہم کہاں سے کریں گے, یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہی کرنا شروع کر کے ہمارے حوالے فرما دیا. ٹھیک, نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بڑی مشہور بڑی خوبصورت حدیث ہے, کل مولود یولد علی الفطرۃ الاسلام, ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے, بعد میں اس کے ماں باپ اس کے اوپر اپنی ترجیحات حاوی کر دیتے ہیں تو پھر کوئی بے دین ہو جاتا ہے, کسی اور طرف چلا جاتا ہے. بچے کا دل, اس کا دماغ, اس کے کان, اس کی آنکھیں بالکل ایک صاف فطرت سلیم جسے کہیں گے, فطرت سلیم جس کو کہتے ہیں, بچہ ایک اچھا ماحول چاہتا ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بچوں کے کچھ حقوق بھی بیان فرمایا, آپ اس کا نام اچھا رکھیں. اچھا, اچھے ماحول سے آپ کی کیا مراد ہے؟ اچھی تعلیم و تربیت. اچھا جی, گالم گلوچ والا ماحول, کافی بڑے گھر بنا لیتے اچھے ماحول کے چکر میں. میں تو آپ سے یہ کہنے لگا تھا کہ بچوں کی تربیت نہیں بلکہ ماں باپ کی تربیت پر بھی اللہ ہونا چاہیے. بالکل. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک باپ اپنے بچے کو لے کر آیا اور کہنے لگا کہ شکایت کر رہا تھا کہ یہ بچہ میرا کہنا نہیں مانتا اور میرے حقوق نہیں ادا کرتا ہے, آپ اس کو سمجھائیں, آپ خلیفۃ المسلمین ہیں. حضرت عمر نے بچے کو کچھ جھنجھوڑا تو بچے نے کہا کہ مجھے کوئی بتائے تو صحیح کہ میرے مجھ پر میرے ماں باپ کے حقوق ہیں کیا. تو حضرت عمر نے پھر والد سے کہا کہ قصور بچے کا نہیں, قصور تو آپ کا, آپ کا, کہ کیا اس کو پتا بھی چلی یہ باتیں یا نہیں. ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی. حضرت یعقوب علیہ السلام کا آخری وقت تھا, اس آخری وقت میں بھی آپ دیکھیں کہ ان کے اوپر کیا چیز حاوی تھی. انہوں نے اپنے سارے بچے بلا کر سوال کیا ہے کہ مجھے صرف یہ بتا دو, ما تعبدون من بعدی, میرے بعد کیا کرو گے, کس کی پوجا کرو گے, کس کی عبادت کرو گے. یعنی ان کے اوپر یہ چیز تھی کہ میرے بچوں کی تربیت اس حوالے سے کیا بہتر رہی ہے کہ میں ان کے بیچ میں رہوں یا نہ رہوں, تو یہ اللہ کے تابے دار ہی رہیں گے, یہ کسی اور کی طرف نہیں جھکیں گے. صحیح. تو بچوں کی ایک اچھے ماحول میں تربیت ہوئی تھی, ایک اچھے ماحول میں, بہترین ماحول میں وہ پھلے پھولے تھے, تو کہنے لگے کہ نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحدہ. آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں, ہم ایک اچھے ماحول میں رہیں, آپ نے ہمیں سمجھایا سکھایا ہے, جو آپ کا رب ہے, جو آپ کے ابا و اجداد کا رب ہے, ہم انہی کی پوجا کریں گے. تو بچہ تربیت چاہتا ہے. ٹھیک. اسلام میں معاشرتی زندگی کی ایک بہت بڑی اہمیت ہے, اور معاشرتی زندگی اگر آپ دیکھیں تو بنیادی طور پر معاشرہ بنتا ہی انہی بچوں سے ہے. یہ بچے بڑے ہوتے ہیں, یہ جوان ہو جاتے ہیں, مستقبل مستقبل انہی بچوں کا ہے. تو جب آپ نے ان کو ماحول ہی اچھے نہیں دیا, چیلنجز کا آپ نے پوچھا, تو چیلنجز آپ کا سوشل میڈیا, چھوٹا چھوٹا بچہ ہے وہ سوشل میڈیا پہ بیٹھا ہے. صحیح. کیوں بیٹھا ہے, اس کے اوپر کوئی نظر نہیں ہے. بالکل ٹھیک. میں ایک وقفے کی طرف بڑھنا اور اس بات کو پھر دہرا دوں کہ تو اگر کر لے کوئی اچھا عمل, تجھ کو دنیا میں ملے گا اس کا پھل, آج جو کچھ بوئے گا کاٹے گا کل. ایک وقفے کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور پھر علی وقار قادری سے اسی موضوع پہ بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم خواتین حضرات, میں محمد نور الحسن اتحاد رمضان کی لائیو افطار ٹرانسمیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. ترنگ کی طرف سے آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کے جو میچ ہو رہے ہیں اس کا میچ اپ ڈیٹ میں آپ کو دے دوں. اب سے کچھ دیر پہلے تک 19 اووروں میں نیوزی لینڈ نے 133 رن بنائے ہیں 2 وکٹوں کے نقصان پہ, اور اگر آپ رن ریٹ دیکھیں تو وہ کچھ 6.5 بنتا ہے قریباً. اور ولیمسن اور ٹیلر جو ہیں وہ کھیل رہے ہیں, گپٹل آؤٹ ہو چکے ہیں اور ایک اور کھلاڑی وہ بھی آؤٹ ہو گئے. تو ہم آپ کو گاہے اپڈیٹس جو ہیں وہ کرکٹ کے وہ دیتے رہیں گے. علماء کرام ہمارے ساتھ موجود ہیں, مفتی عمران نقشبندی صاحب, مولانا ڈاکٹر محمد اسحاق عالم صاحب اور علی وقار قادری صاحب. علی وقار قادری صاحب, بنیاد لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مفتی صاحب نے فرما دیا, تربیت کا آغاز وہیں سے جہاں سے آپ کو اطلاع ملتی ہے کہ کوئی ماں جو ہے وہ خوشخبری اس کو مل گئی, اور وہیں سے اس کے معمولات بھی اثر کرتے ہیں, وہ سارا بھی رجحان سازی جسے ہم کہتے ہیں,
یا جسے ہم کہتے ہیں کہ بچے کی تربیت میں کیا ایسی چیز ہے کہ آپ کو اس میں ٹیلنٹس نظر آتے ہیں کہ اگر اس کو اس طرف چینلائز کیا جائے تو یہ اچھا انجینئر، ڈاکٹر، عالم، پروفیسر، مختلف شعبہ زندگی کی طرف جاتا ہے؟ رجحان سازی کتنی اہم ہے بچوں کی تربیت میں والدین کی جانب سے اور اساتذہ کی بھی طرف سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ جتنی گفتگو ہو رہی ہے بچوں کی تربیت کے حوالے، تھوڑا سا اونچا ذرا، جی، بچوں کی تربیت کے حوالے سے جو ہم گزارشات پیش کر رہے ہیں، علی صاحب کا والیوم ذرا کھولیے، جی، بچوں کی تربیت کے حوالے سے جو کچھ ہوا اس حوالے سے میرا پوائنٹ آف ویو ذرا ڈیفرنٹ ہے. اچھا جی. میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ روڈ تو بنا ہوا ہے، ہر شے محفوظ آئی ہے، لیکن تربیت اس شے کی جاتی ہے جو بگڑی ہوئی آئی ہو اور آپ اس کو سدھار دیں. اچھا جی. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بھی حدیث پڑھی ہے ڈاکٹر صاحب نے، کہ کل مولود یولد علی الفطرہ، ہر کوئی فطرت سلیمہ پر پیدا ہوا ہے، تو ہمارا پہلا فرض تو یہ ہے کہ فطرت سلیمہ کو بگڑنے ہی نہ دیا جائے کہ بعد ازاں تربیت کا وہ پڑے. تو یہ تو وہ کرے گا جو خود بگڑا ہوا نہیں ہوگا. یس. اچھا. یہ اصل پوائنٹ کہ فطرت سلیمہ ہے، اس کو ایسے انداز، ایسے طور طریقے اور ایسا گراؤنڈ مہیا کیا جائے کہ وہ فطرت سلیمہ چلتے چلتے سلیمہ ہی رہے، وہ اپنی رستے سے نہ ہٹے. اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ اس کے لیے وہ ماحول جس کے اندر بچہ جنم لیتا ہے، وہ آنکھ کھولتا ہے، جس کے اندر اس کے شعور کی آنکھ واہ ہوتی ہے، جس ماحول میں وہ اپنے گرد و نواح، اپنے ماں باپ، اپنے بہن بھائی، اپنے چاچا، ماما، عز و اقارب کو دیکھتا ہے، ان معاملات کے اندر جب تک فیئرنیس نہیں ہوگی طبیعت بگڑے گی، اور اس کے بعد طبیعت کی اصلاح پر لیکچر ہوں گے. چلے ایک صاحب آپ کو اس وقت سن رہے ہیں، وہ کہیں جی کتوں لے آئیے ماحول؟ وہ میں بتا رہا ہوں، وہ ایسے لے آئیں کہ سب سے پہلے میاں اور بیوی یہ دونوں بیٹھیں اور طے کریں کہ کن خطوط پر بچوں کی تربیت. بہت اچھے، بہت خوب. ہوتا نور صاحب یہ ہے کہ میں بھی باپ ہوں، آپ بھی باپ ہیں، باپ اور طریقے سے چلا رہا ہوتا ہے، اسی مسئلے پر ماں بچے کو اور طریقے سے چلا رہی ہوتی ہے. صحیح. بچہ کنفیوز ہوتا ہے. صحیح. تو وہ کسی بھی بات کو اتھینٹیفائی نہیں کر سکتا، اس کو کما حق کو ہو اس کو فالو نہیں کر سکتا. تو پہلے میاں بیوی بیٹھ کے فائنل کر. اس بات کو ہی روکتے، ایک فون کال ہے بلکہ میسج ہے آڈیو، تو وہ لے لیں. جی السلام علیکم. کال ہے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میں طائرہ بات کر رہی ہوں. میرا ایک سوال یہ تھا کہ میرے بھائی کی طلاق ہوئی ہے اور ان کا بچہ ان کے پاس نہیں، ان کی بیوی کے پاس ہے. اچھا جی. اور ان کی بیوی جو ہے وہ ان کو ملنے بھی نہیں دیتی بچے کو. بچے کی عمر 9 سال ہے اور وہ باپ کو جب بھی کبھی اگر غلطی سے ملنے کی اجازت دیتی ہیں تو وہ بچہ ڈرتا ہے اپنے باپ سے. مجھے بتائیں کہ اسلام میں کیا یہ جائز ہے کہ ماں باپ اپنی لڑائی کی وجہ سے بچے کو پوائزن کریں اور ایک دوسرے سے دور کریں؟ ہاں فیملی کورٹ سے بھی ڈرنا ہوگا. کورٹ نہیں، لیکن آپ یہ بتائیے کہ دیکھیں نا، جب ماں تو ماں رہے گی ساری عمر اور باپ باپ رہے گا، تو اگر ماں باپ کی جو بھی لڑائی ہے اس کی وجہ سے جو بھی کسٹوڈین پیرنٹ ہوتا ہے وہ دوسرے پیرنٹ کے پاس نہیں آنے دیتا، تو اسلام کیا کہتا ہے؟ کورٹ کو آپ چھوڑ دیں، کورٹ تو ذلیل کرتا ہے انسان کو. آدھے سوال میں آپ کا ویسے جواب ہے، لیکن ہم مفتی صاحب سے پتا کر لیتے ہیں. جی مفتی صاحب. دیٹ از کوائٹ کلیئر، جیسے آپ نے خود بتا دیے کہ آدھا جواب آپ نے خود دے دیا. یقیناً باپ جو ہے وہ باپ ہی رہے گا اور اس سے ملاقات کا حق باقی ہے، لیکن میری بہن ذرا سے اس پہ ہمیں غور کرنا پڑے گا کہ بچہ باپ سے مل رہا ہے تو بار بار گھبرا کیوں رہا ہے، خوف زدہ کیوں ہو رہا ہے؟ یقیناً والدہ کی طرف سے اگر آپ کا کلیم یہ ہے کہ جی والدہ نے اس کی تربیت غلط کی ہے اور خدا نہ خواستہ اس کے ذہن میں باپ کے بارے میں غلط باتیں بیٹھائی ہیں، تو کچھ نہ کچھ تو باپ کا رویہ بھی ایسا ہوگا جس کی وجہ سے بچہ متاثر ہو رہا ہے. تو میرے خیال ہے تھوڑی سی ہمیں یہاں سے بھی پرابلم سالو کرنی پڑے گی، اور ان بہن سے بھی ہم ریکویسٹ کریں گے کہ اس معاملے کو میوچل انڈرسٹینڈنگ سے سالو کریں تاکہ بچے کی تربیت کے اچھے انداز میں ہم کام کو آگے بڑھا سکیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل مناسب بات ہے، یہ تو خدا کے بنائے ہوئے رشتے ہیں، یہ کبھی ختم نہیں ہو سکتے. بالکل ٹھیک. اور اسی کو تھوڑا سا آگے بڑھا کر میں کہوں تو ہمارے ہاں بچوں کو آگ کرنے کا بھی تصور ہے، لیکن اسلام میں تو ایسا کوئی تصور نہیں ہے. تصور اللہ نے وہ رشتہ قائم کر دیا ہے، وہ تو ہے. اب آپ اس کو ماس ناخن سے جدا تھوڑی ہوتا، آپ اس کو جدا نہیں کر سکتے، آپ اس کو اپنی وراثت سے محروم نہیں کر سکتے، آپ اس کو حقوق سے محروم نہیں کر سکتے. بچے سے ملاقات کرنا یہ اس بچے کا بھی حق ہے، ماں باپ کا بھی حق ہے. صحیح. ان کا آپس میں رشتہ ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسے پیار اور محبت کو جوڑ دیا آپس میں کہ وہ کبھی ختم نہیں ہو سکتا. صحیح. تو اس طریقے سے ایک دوسرے کو الگ کرنا یہ تربیت ہی اور ماحولی کی کمی کی وجہ سے. ٹھیک. یہ جو بھی جن کے بھی ایسے مسئلے ہیں یا خدا نہ خواستہ ان کا کوئی طلاق ہو گئی ہے، تو بچوں کے ذہنوں کو کسی بھی اینڈ پہ زہر آلود نہ کریں. آپ ان کے ذہنوں میں زہر ڈالیں گے تو وہ معاشرے میں پھیلے گا، سب جگہ پھیلے گا اور وہ بہت پریشان ہوگا. دوسری گزارش یہ ہے کہ ہمارے قومی لیڈر عمران خان صاحب، انہوں نے ایک انٹرویو میں کہا، انہوں نے کہا
جانور تک بچے نہیں چھینتا ماں سے, تو وہ مرد کیسا ہوگا جو خدا نہ خواستہ کو اغوا کر لے یا لے جائے اور چھپا لے. آپ نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, بلی نے مسجد نبوی میں بچے دیے اور جب وہ ریموول کا وقت تھا تو انہوں نے کہا یہ ماں بن گئی, اور کجا انسان. آپ کا کوئی بھی اختلاف ہو جو کبھی میاں بیوی رہے بعد میں, اس بات کو ضرور سوچیں کہ آپ انسان ہیں اور آپ کیسے انسان کے طور پہ جانے جائیں گے. ماں نے ماں رہنا ہے, بالکل صحیح مولانا صاحب مفتی صاحب نے فرمایا, باپ نے باپ رہنا ہے, یہ حقیقتیں ہیں. اب ان میں اگر آپ کانٹے بوئیں گے تو پھل کبھی نہیں کاٹ سکیں گے. جی مجھ سے بات عرض کرنا چاہتا ہوں نور بھائی, کہ دیکھیں یہ دونوں علماء نے بھی اس طرف اشارہ کیا ہے کہ اولاد کی تربیت کب سے شروع کرنی ہے. اسلام کی اگر ہم تعلیمات دیکھتے ہیں نا, تو وہ اس دن سے اولاد کی تربیت کی بات نہیں کر رہا جس دن سے خاتون اس کو کنسیو کر رہی ہیں, بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث یہ ہے کہ آپ نے فرمایا کہ کسی بھی عورت سے نکاح ہوتا ہے تو چار باتوں کی بنیاد پر ہوتا ہے, یا تو اس کا حسن دیکھا جاتا ہے, یا اس کا خاندان دیکھا جاتا ہے, یا اس کا مالی حیثیت کو دیکھا جاتا ہے, یا اس کا دین دیکھا جاتا ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا تمہارے لیے بہترین عورت وہ ہے کہ جس کا دین دیکھ کر تم اس سے نکاح کرو. اسی کو وائس ورسا کر لیں کہ اگر کسی لڑکے سے نکاح کیا جا رہا ہوتا ہے کسی بھی بہن کا یا بھائی بچی کا, تو یہ سوچ کر کیا جا رہا ہوتا ہے کہ یار یہ خوبصورت بہت ہے, یا اس کے پاس پیسہ بہت ہے, یا اس کا بیک گراؤنڈ اچھا خاندانی یا دیندار ہے. دین کو ترجیح ہونی چاہیے. کیوں ہونی چاہیے؟ اگر آپ اولاد کی تربیت کو فوکس کر رہے ہیں تو آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ اگر عورت دیندار ہوگی, مرد دیندار ہوگا, تو وہ بچے کے اندر ان صفات کو منتقل کر سکے گا جو دین کی اس میں خود میں موجود ہیں. اگر وہ خود دیندار نہیں ہے, اس کے اندر خود دین کے مطابق تربیت نہیں ہوئی بھی, تو آپ اس سے شادی کر لیں, اس کے بعد آپ چار گھنٹے بیٹھ کے نہیں چار سال بیٹھ کے میٹنگ کرتے رہے, کسی صورت بھی آپ کو خاطر خواہ نتائج حاصل نہیں ہو سکتے. تو یہ پوائنٹ ہمیں تھوڑا شادی سے پہلے بھی سوچنا چاہیے کہ کس انداز میں کن لوگوں سے ہمیں اپنے گھروں کے رشتے جوڑنے چاہیے, تاکہ اس کے مطابق جو نسل تیار ہو وہ نسل نبی علیہ السلام کی خادم بنے, نہ کہ نبی علیہ السلام کی تعلیمات سے ہٹ کر نسل تیار کی. اچھا جی, اچھا میں آتا ہوں کی طرف. عرف عام میں ایک امپریشن ہی, میں آپ تینوں کی طرف ہی دوڑا دیتا ہوں, یہ علماء کرام عالم پروفیسر ظاہری بات ہے علم ہے, علم کا اپنا, یہ کیوں ہمیں لگتا ہے کہ دیندار لوگ جلالی بہت ہوتے ہیں, ناراض بڑی جلدی ہو جاتے ہیں, غصہ کرنے لگتے ہیں, یہ امپریشن کیا بنایا جا رہا ہے یا ہو گیا ہے یا ایسا کیا ہے؟ علی وقار قاضی صاحب کیا کہیں گے؟ نہیں ہے ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ دیندار لوگ, تو بلکہ عاجز ہوتے ہیں, طبیعت کے دل کے نرم ہوتے ہیں. مطلب آپ کہہ رہے ہیں یہ بھی پہچان کا حصہ ہے کہ آپ کو پتا پہچان کا حصہ کہ دل کا علم سے دل کے اندر خشیت آتی ہے اور اس سے عاجزی خشوع اور خضوع پیدا ہوتا ہے, الا یہ کہ ایک چار پانچ ایسی کوئی مثالیں ہوں تو اس سے پورے کے پورے اس کو جنرلائز نہیں کیا جا سکتا, نہیں لگایا جا سکتا. بالکل ٹھیک ہے. اب میں یہ اس سلسلے میں گزارش اضافہ یہ کرنا چاہ رہا تھا, اب دیکھیں بچے کی عمر انہوں نے بتائی ہے 9 سال. 9 سال کا بچہ باشعور ہوتا ہے. کاش کہ ہم ایسے نظام میں نہ جی رہے ہوتے جس میں جی رہے ہیں, جو ہماری حکومتوں کا نظام ہے, کاش ایسے ادارے ہوتے, اور کاش ہمارا نظام تعلیم دین اور دنیا کی کو دو پیرلل سائیڈ بائی سائیڈ لے کر چلتا. یہ تو تین کاش ہو گئے, تو کافی زیادہ ہو گئے. اور بچے کو یہ شعور ہوتا کہ ماں اگر اس کو فیڈنگ بھی کر رہی ہے غلط, تو جب وہ اپنے اس ادارے سکول یا کالج یا یونیورسٹی یا جامعہ میں جاتا تو وہ بتاتے کہ باپ کا حق اور فرض کیا ہے اور ماں کا حق اور فرض کیا ہے, تو پھر وہ فیڈنگ ہٹ جاتی. ہمارے پاس نظام ہے کوئی نہیں, سسٹم ہے کوئی نہیں, تو پھر کیا ہو سکتا ہے؟ میں آپ تینوں صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, مفتی عمران نقشبندی صاحب آپ کا, اور مولانا ڈاکٹر اسحاق عالم صاحب آپ کا, اور علی وقار قادری صاحب آپ کا. یہ بیج انہوں نے بوئے آپ کے ذہنوں میں, آپ کے دلوں میں. اب ان کی آبیاری اگر آپ کریں گے اور کچھ پانی وانی لگائیں گے اور دھیان کریں گے اور کچھ اتل پتل ہوگی جسے گوڈی کہتے ہیں, تو یقیناً اس کے بہتر نتائج نکلیں گے. لیکن معزز خواتین و حضرات, یہ بات طے ہے کہ آپ جو بھی پڑھتے ہیں, جہاں بھی رہتے ہیں, جہاں بھی اٹھتے بیٹھتے ہیں, کیا وہ اثر آپ کے عمل میں دکھائی دے رہا ہے یا نہیں؟ کیا آپ معاف کرنے والے ہیں یا نہیں؟ کیا آپ حسن اخلاق کی دولت سے مالا مال ہیں یا نہیں؟ کیا آپ قناعت کی دولت سے مالا مال ہیں یا نہیں؟ کیا آپ شکر گزار ہیں یا نہیں؟ ہاں اور نہ دونوں کے جواب کے ساتھ آپ شاید یہ حساب لگا لیجئے کہ پھر آپ کے بچے بھی کس طرح ہوں گے, آپ ان سے کس طرح کی بات کرتے ہیں, کن چیزوں کو پرائیورٹی دیتے ہیں, کن چیزوں پر آپ دھیان نہیں دیتے, کیا موبائل فون بہت ہی قریب ہوتا ہے سارا وقت آپ کے, کیا آپ کو لگتا ہے وہ ہر انسان سے زیادہ قریب ہے, تو پھر آپ اس کو یہ بتا رہے ہیں کہ بیٹا فون کے ساتھ رہنا سب سے اہم چیز ہے, کیا ٹیلی ویژن مسلسل دیکھتے ہی چلے جانا بہت اہم چیز ہے, تو پھر آپ اس کو بتا رہے ہیں کہ ہاں یہ بہت اہم چیز ہے. لیکن اگر آپ کے معمولات میں آپ کا اخلاق بھی دکھائی دیتا ہے, ایک ٹائم ٹیبل بھی دکھائی دیتا ہے, تو پھر اس کو وہ بھی
فالو کرے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کے بچوں پر رحم فرمائے اور نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کے صدقے ان پہ اپنا کرم رحم اور فضل فرمائے اور ہمیں تربیت یافتہ بنائے تاکہ ہم اپنے بچوں کی اچھی تربیت کر سکیں. ایک وقفے کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں.